आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। रब ताला तमाम उम्मत मुस्लिमों को 100% दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, आपने थंबनेल बिल्कुल ठीक देखा और पढ़ा है कि एक आमिल को कबूतर बहुत ज़्यादा पसंद थे। अचानक उसके पास एक लड़की आई कि मेरे शोहर को मेरा ग़ुलाम बना दो, तो उस आमिल ने उसकी इज़्ज़त कैसे लूटी और उससे कबूतर कैसे हासिल किए। तो मैं हमेशा आपको बताता हूँ कि आप उन आमिलीन का इंतखाब किया करें जो सही हों, जिनका अकीदा ठीक हो, जो नमाज के पाबंद हों, शरीयत के पाबंद हों, दीन को जानते हों। तब आप उनसे इलाज करवाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी इज़्ज़तें भी सेफ़ रहेंगी और आपका इलाज भी हो जाएगा। वरना इस तरह अगर हमारी बहनें, माएँ, बच्चियाँ इस तरह के आमिलीन के पास जाएंगी तो बहुत सी तबाही भी हो जाती है। फिर बहुत सारे मामलात इसके साथ होते हैं, फिर एक दफ़ा नहीं बार बार वो उनको ब्लैकमेल किया जाता है। जो पिछले दिनों में मैंने कारगुजारी आपको सुनाई, ये भी कारगुजारी इसी आमिल की है, क्योंकि इसने मेरे साथ कुछ दिन गुजारे हैं। तो उस दिनों में मैं इसकी सारी सुनता रहा, क्योंकि मुझे अपने बुज़ुर्गों की एक बात याद आई कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दो कान बनाए हैं और ये दो कान सुनने के लिए बनाए हैं। ज़ुबान एक पैदा की है बोलने के लिए। हमें कम बोलना चाहिए और ज़्यादा सुनना चाहिए। तो मैं जितने दिन उसके साथ गुजारे मैंने, तो मैं सारी उसकी गपें वपें सब कुछ सुनता रहा। और ये जो कहानी मैं बयान कर रहा हूँ ये उसकी इजाज़त के साथ बयान कर रहा हूँ। बल्कि वो मुझे कह रहा था कि मुझे टाइम भी दो, मैं आपके पास चल कर भी आऊँगा, आपके चैनल पर सारे मामलात जो होंगे। तो बल्कि इंशाअल्लाह ताला कुछ टाइम के बाद मैं एक सीरियल शुरू कर रहा हूँ, उसके साथ बैठ के मैं बहुत सारे मामलात आपको दिखाऊंगा कि हकीकत क्या, प्रैक्टिकल चीज़ें आपको दिखाऊंगा कि जिन्नात निकालने के नाम पे कैसे बेवकूफ़ बनाते हैं, जलाने के ऊपर, जिन्नात को जलाने के नाम पर कैसे मामलात करते हैं। ये सारी चीज़ें ऐसी होंगी। और कुछ लोग जो रात को जिन्नात को कैप्चर करते हैं, उसकी हकीकत क्या है और इसके अंदर एक्टिंग कितनी होती है, और इसी के साथ ये जो एडिटिंग होती है वीडियो के अंदर, इसका कितना इसके अंदर किरदार और अमल दखल है, ये सारी चीज़ें इंशाअल्लाह वक्तन फ़वक्तन आपको बताऊंगा। बस थोड़ी सी मसरूफ़ियत से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि निकल जाऊँ, तो इंशाअल्लाह ये सारी चीज़ें आपको दिखाऊँगा। और ये बहुत बड़ा जिहाद मैंने शुरू किया है, इसमें बहुत सारे मेरे अपने जो कुलीग हैं, आमिलीन हैं, और जैसे कहते हैं ना कि हम पल्ला भाई, या मतलब है वो हमारी उसमें कहते हैं मंजी मंजी भेड़ी होनन। तो ये जितने भी मेरी फील्ड के होंगे, काफ़ी सारों को बुरा भी लगेगा, लेकिन मैं इसकी परवाह नहीं करता। जो हकीकत है वो आप तक बयान करता हूँ। अच्छा, ये आमिल कहता है कि मेरे पास एक लड़की आई, कहता है मुझे कबूतरों का बड़ा शौक़ था, बहुत ज़्यादा कबूतर मुझे पसंद थे। कहता है मैं कबूतर लेता था, बेच देता था, फिर उसको खा भी लेता था बाज़ औक़ात उसको ज़िबा करके। कहता है मुझे कबूतरों की बड़ी अशद ज़रूरत थी, तो कहता है कबूतर भी मुझे ख़ास चाहिए थे। कह रहा है और मेरा ज़िना करने का भी दिल कर रहा था, क्योंकि आमिलीन जब शैतान को पूजते हैं ना मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, उसमें फिर बहुत सारे मामलात इनके उलझ जाते हैं। उसमें ज़िना का आम हो जाना, पलीती में रहना, बहुत सारे। अच्छा, इसमें ये भी होता है, बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है, दाढ़ियाँ भी होते हैं, सर पे पगड़ी अमामे भी होते हैं, नमाज के पाबंद भी होते हैं, लेकिन फिर भी काला इल्म कर रहे होते हैं, उसको छोड़ नहीं रहे होते, इस वजह से कि पैसा उनके पास बड़ा आ रहा होता है, ज़िना आम हो रहा होता है। तो ये उनका एक मशगला बन जाता है, जिसकी वजह से वो ज़िंदा होते हैं, लेकिन तबाह बहुत ज़्यादा होते हैं इसके अंदर। क्योंकि जैसा करना वैसा भरना ज़िना एक कर्ज़ है। जब आप लेते हो तो आप अपने ख़ानदान से, अपने रिश्तेदारों में आप उसको चुका कर जाते हो अपने मरने से पहले पहले। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो आपको अपनी आंखों से दिखाते हैं। तो कहता है मेरे पास लड़की आई, उसने कहा जी मैं बाहर जाती हूँ, मतलब कुछ हमारी ख़वातीन भी ऐसी होती हैं जिनको अपने शोहर अच्छे नहीं लगते, गुनाह की तरफ माइल हो जाते हैं। इंसान है, गुनाह की तरफ लग जाता है। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। और सबसे बड़ा जो गुनाह है, मैं ये समझता हूँ कि ज़िना बहुत ख़तरनाक है। इसमें आदमी की तीनों चीज़ें तबाह होती हैं। एक तो उसकी जवानी तबाह होती है, उसका पैसा तबाह होता है, और उसकी इज़्ज़त तबाह होती है। और मैं ये समझता हूँ कि इंसान हमेशा पैसा, इज़्ज़त और शोहरत के लिए और सेहत के लिए हमेशा कमाता है। तो ज़िना करने से, ज़िना करवाने से ये तीनों चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें ज़िना से महफूज फरमाए और इन चीज़ों से भी तमाम मामलात से बेहतर फरमाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। तो वो कहता है जब वो ख़वातीन मेरे पास है, उसने कहा मेरा शोहर मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं बाहर जाती हूँ, मुझे वो बार बार पर झिड़कता है, मतलब ऐसा कोई अमल दें कि मैं उसकी ज़ुबान बंद कर दूँ। हमारी सराइकी में कहते हैं कि इंदी ज़बान मुंदिर छोड़ो, इको बद छोड़ो, ताकि जो मैं करती रहूँ। या कुछ शोहर भी ऐसे होते हैं, वो कहते हैं बस जहाँ पर मैं आता रहूँ, जाता रहूँ, मुँह मारता रहूँ, मेरी बीवी मुझे कुछ ना कहे।
تو وہ کہتا ہے میں نے اس کی ساری باتیں سنی، میں نے کہا ہو جائے گا۔ اب وہ جو اسٹائل کرتا ہے نا کمال کے، اس طرح منہ بناتا ہے آپ حیران رہ جائیں گے، ایسی اداکاری کر رہا ہوتا ہے کہ وہ مریض اس سے اچھا میرے ساتھ جب وہ باتیں کر رہا ہوتا میں خود بڑا اس سے متاثر ہوتا تھا۔ میں کہتا تھا کہ خبیث کے بچے تم نے کیا اپنے انداز بنائے وہ لوگوں کو متاثر کر، آپ یقین کریں ایسا روب اور ایسی وہ شکلیں بناتا تھا کہ آدمی حیران رہ جاتا ہے۔ کہتا ہے میں نے اسے کہا تھی ویسی کوئی مسئلہ ہی کیا نہیں، ایندے واسطے کبوتر نہ بندوبست۔ تو میں اپنی اردو میں بتاتا ہوں کیونکہ آپ لوگ سرائیکی بہت کم سمجھتے ہیں تو غریبی کے طور پر چیزیں آ جاتی ہیں۔ تو وہ کہتا ہے کہ میں نے اسے کہا، میں نے کہا اس کے لیے نا مجھے 4 کبوتروں کی ضرورت ہے، اس میں 2 نر ہوں گے 2 مادہ ہوں گے، اور کبوتر بھی وہ چاہیے جو مست ہوں۔ کیا ہوں؟ مست ہوں، جن کو مستی ہم کہتے ہیں، جو جیسے بکری ہوتی ہے نا، تو جب اس کی گبن جس کو ہم کہتے ہیں یا جس کو ہم کہتے ہیں کہ اس کا ہم بستری کا دل کر رہا ہوتا ہے تو وہ آوازیں نکال رہی ہوتی ہے، اسی طرح کوتیا ہوتی ہے، اسی طرح جو خواتین ہوتی ہیں ان کا جب ہم بستری کا موڈ ہوتا ہے تو وہ ان کی آنکھوں کے اشارے، ان کے چلنے کے انداز، وہ چیزیں یہ بتا دیتی ہیں جو شوہر کو وہ سمجھنی چاہیے۔ تو اس طرح بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، اور جو غلط عورتیں ہیں یا غلط مرد ہیں، اس میں ایک چیز یاد آ رہی، میرے بابا حضور فرماتے ہیں کہ وہ حیدرآباد سندھ میں مصلی سنانے کے لیے گئے، تراویح سنانے کے لیے، تو ان کے اندر ایک حافظ صاحب تھے، تو بابا جی کہتے ہیں وہ ہر کسی کو تنگ کرتے تھے، خواتین جا رہی تھی بازار میں ان کو تنگ کر دیتے، کسی کو شارک کہتے ہیں۔ میں نے اس کو کہا، بابا جان فرماتے ہیں کہ تمہیں شرم نہیں آتی، ہم سارے 8-10 لوگ ہیں، تم ساروں کو مرواؤ گے؟ کہتا ہے مجھے ایک بات بتاؤ، بابا کو کہتے ہیں کہ سائیں جی آپ کسی کو تنگ کر سکتے ہو؟ بابا نے کہا ہماری اتنی ضرورت نہیں ہے، ہم تو اس سے ڈرتے ہیں۔ کہتا ہے میں کر سکتا ہوں۔ تو بابا نے کہا کیوں، آپ کیسے کر سکتے ہو؟ اس نے کہا آپ کی یہ فیلڈ نہیں ہے کہ لوگوں کو تنگ کرنا، لوگوں کے ساتھ مستیں کرنا۔ کہتا ہے یہ میری فیلڈ ہے، میں آدمی کو پہچان جاتا ہوں۔ تو اس نے ایک مثال دی کہ جو چور ہوتا ہے، چور کی شکل، اس کا چہرہ پہچان جاتا ہے۔ کہتا ہے میں اس طرح پہچان جاتا ہوں کہ یہ لڑکی، یہ عورت اسی قابل ہے، تو وہ کہتا ہے میں اس کو لائن مارتا ہوں۔ تو وہ کہتا ہے کہ میں نے اس کو کہا جی وہ جو مست کبوتر ہیں وہ چاہیے، اسی کے ساتھ کبوتریں چاہیے، پھر دونوں کو میں ذبح کروں گا، اس کا خون تیار کروں گا، اس کے ساتھ پھر جو خون نکلے گا اس کے ساتھ تعویذ لکھوں گا، اور تعویذ کو پھر میں زنا کرنے کے بعد لگاؤں گا، آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے کیسے اس کو استعمال کرنا ہے۔ تو جو آپ کہیں گے، آپ کا شوہر آپ کا غلام بنے گا، جس طرف مرضی جائیں گے آپ کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھے گا، لیکن یہ عمل کرانے پڑے گا۔ تو جو اس طرح کی خواتین ہوتی ہیں ان کے لیے مسئلہ نہیں ہوتا، بڑا عجیب بھی لگتا ہے، اللہ معاف فرمائے۔ میں ایک دفعہ اپنے کیس کے لیے ایک وکیل صاحب کے پاس بیٹھا ہوا تھا، تو اس کے پاس ایک خواتین آئی، تو اس نے کہا جی فلاں یہ کیس درج کرنا، یہ وہ ہمیشہ پہلے بھی اس کے پاس آتی تھی، پھر اس نے مجھے بتایا، تو اس نے کہا بی بی یہ جو آپ کیس دائر کروانا چاہ رہی ہیں اس کے لیے تو زنا کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ اس میں وہ کیا کہتے ہیں ڈی این اے ٹیسٹ کرواتے ہیں۔ تو اس نے کہا صرف 10 منٹ کا مجھے ٹائم دیں وکیل صاحب، میں بھی آ جاتی ہوں زنا کر کے۔ آپ اندازہ کریں کہ کتنی لوگوں کے اندر غلاظتیں، یہ چیزیں عام ہو چکی ہیں، ان کو خوف بھی نہیں ہے، عزت کا بھی نہیں، اور پتہ بھی نہیں ہے کہ ہم اشرف المخلوقات ہیں۔ تو کہتا ہے میں نے اس کو کیا کہتا ہے، اس نے پھر وہ کبوتروں کا بندوبست بھی کیا، کہتا ہے کبوتر میں نے کھائے بھی خوب، اور کہتا ہے پتہ نہیں کئی کبوتر میں اس سے منگواتا رہا، کیونکہ بار بار میں نے کہا ابھی اتنا کام ہو گیا، ابھی 10% ہو گیا، 20% ہو گیا، 70% ہو گیا۔ کہتا ہے وہ بیچاری کبوتر بھی لاتی تھی اور مجھے بھی خوش کرتی رہتی تھی۔ تو جب یہ بات مجھ سے کر رہا تھا نا، تو اس کے ساتھ ایک اور بندہ بیٹھا تھا۔ میں نے کہا پتر اپنی بیوی بچوں کا اب تم نے خیال رکھنا ہے۔ کہتا ہے میں اب توبہ کر چکا ہوں۔ میں نے کہا توبہ کر چکے ہو، لیکن اللہ کے معاملات بڑے عجیب ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا عدل و انصاف فقط حشر پہ معکوف نہیں، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے۔ میں نے کہا اللہ آپ پر خاص فضل کرے، لیکن جو آپ کر چکے ہیں نا، تو اس کا آپ کو یہ جو ازالہ ہے یہ کرنا پڑے گا۔ بس مجھے امید ہے جو پیغام میں آپ تک پہنچانا چاہ رہا تھا یقیناً آپ سمجھیں گے۔ اس میں ہوتا کیا ہے، جو پیغام ہے، جب ہم اپنی خواتین کو ٹائم نہیں دیتے، ان کی باتیں نہیں سنتے، ان کو توجہ نہیں دیتے، پھر وہ غیر مردوں کے پاس جاتی ہیں، عاملین کے پاس جاتی ہیں، ان کی بہکاوے میں آ جاتی ہیں، ان کی باتوں میں آ جاتی ہیں، اپنی عزت کا سودا کر دیتی ہیں۔ جو خواتین کے لیے سب سے قیمتی چیز میں یہ سمجھتا ہوں عزت ہوتی ہے، وہ عزت اس کی ختم ہو جاتی ہے۔ ہمیشہ اپنی بیویوں پر، اپنی بچیوں پر، اپنی بہنوں پر نظر رکھیں، ان کی جو ایسی چیزیں ہیں ان کے اوپر توجہ کریں، ہو سکتا ہے وہ گناہ سے بچ سکتی ہے۔ کیونکہ جب آپ اس کے مسائل سنتے ہیں، کیونکہ مسائل سننے سے، بتانے سے حل ہوتے ہیں، جب آپ سنتے نہیں، آپ توجہ نہیں کرتے، آپ کہتے ہیں ہماری غیرت کے خلاف ہے، تو پھر وہ ہمیشہ آپ کا غیرت کا جنازہ نکل جاتا ہے۔ اس ویڈیو میں اس باتوں سے کسی بھائی کی، کسی میری بہن کی، کسی ماں کی، کسی بزرگ کی دل آزاری ہوئی ہو تو دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ میرا کام آپ کی دل آزاری نہیں، صرف آپ کو حقیقت بتانا ہے کہ آپ لوگ کیسے ان جائلوں سے بچ سکتے ہیں۔ اللہ کریم ہم سب کی حفاظت فرمائے، تمام امت مسلمہ کے اللہ رب العزت مال جان عزت آبرو ایمان کی حفاظت فرمائے۔ زماد پارا خاص دعاؤں کا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔